اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ لال جو ہے یہاں سے نکلے گا سامنے والی دانت سے لال. اعوذ اعوذ یہاں سے یہاں سے اعوذ اعوذ باللہ من الشیطان موٹا من الشیطان. ایک تو منش کہہ سکتے ہیں, منش یہ مجہول ہو جائے گا, منش کہیں گے تو یہ معروف ہو جائے گا. من الشیطان الرجیم, رجیم کھینچیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, ہاں یہاں سے نکالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. الا نہیں کریں گے, لام کی آواز دوبارہ نہیں آئے گی. الحمد للہ, ایک تو کہہ سکتے الحمد للہ, دو نہیں کریں گے. الحمد للہ رب العالمین. الرحمن الرحیم, ہاں نکالنے میں بڑی سستی کرتے ہیں لوگ, الرحمن الرحیم کہہ دیتے ہیں, نہیں. الرحمن الرحیم. مالکی میم جو نکالیں گے دونوں ہونٹ کا جو سوکھا والا حصہ ہے دونوں کو ملائیں گے. مالکی لیکن نہیں کہیں گے. مالکی یوم الدین. یوم ہونٹ کو جتنا سکوڑیں گے اتنا اچھی واو نکلے گی. مالکی یوم الدین. ایاک نعبد, یا ہے اس پر تشدید ہے تو تشدید کو تشدید کی طرح پڑھیں گے. ایاک نعبد نہیں بلکہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. اس میں لوگ بڑھا دیتے ہیں دو کو, ایاک نعبد و دو نہیں کریں گے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. کتنے لوگ کنستعین کہہ دیتے, کنستعین نہیں ہوا, کنستعین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اہدنا, نہیں کہیں گے تو مجہول ہو جائے گا, کہیں گے تو معروف ہوگا. اہدنا الصراط المستقیم. صاد موٹا را موٹا. اہدنا, اور ہا جو ہے بالکل سینہ سے نرمی سے نکلے گا. اہدنا الصراط المستقیم. صراط الذین, ذال ایک دم پتلا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ زبان کا جو کنارہ ہے یہ سامنے والے دانت کے کنارے پر جتنا کم لگائیں گے اتنی اچھی پتلی دال نکلے گی. صراط الذین انعمت علیہم, ان پہ دیر نہیں لگائیں گے. صراط الذین انعمت علیہم غیر موٹا غیر المغضوب. ضاد جو نکالتے ہیں زبان کو, پوری زبان جو یہ ہے یہ پورے کو زبان دانت کے اوپر والے دانت کے جڑ میں لگا دیتے ہیں. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. والضالین میں خیال رکھنا چاہیے. ولا کرتے ہیں اور اس پر لام ہے, لام تشدید کا مطلب کہ دو حرف ہے, لہذا لام پر رکیں گے تھوڑا سا تاکہ دو لام ادا ہو جائے. ولا الضالین, جتنا اوپر لے جائیں گے ذا کو
उतना ही लीन को नीचे लाएंगे, लेकिन बीच में लाम पर चूँकि तशदीद है तो डबल लाम हो जाएगा, तो थोड़ा सा वहाँ पर रुकेंगे ताकि 2 लाम अदा करने में जितना वक्त लगता है उतना वक्त तक हम लाम पर रहेंगे। वाला कुछ लोग क्या कहते हैं वाला ज़ालीन, ज़ालीन अगर पढ़ते हैं तो 1 लाम पढ़ रहे हैं आप, ज़ालीन ये होना चाहिए। गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। आमीन कहने का अंदाज़ ऐसा होना चाहिए, लगना चाहिए कि सूरह फातिहा के अंदर ये शामिल नहीं है बल्कि इससे हट करके है ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तर कैफ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फील। अलम तर, रा मोटा, अलम पे देर नहीं लगाएंगे, अलम तरा नहीं कहेंगे, अलम तर, अलम तर कैफ फ़अल, कैफ फ़अल नहीं, कैफ फ़अल नहीं, कैफ फ़अल। अलम तर कैफ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फील। बिअस, बिअस साद मोटा, बेअस कहेंगे तो मजहूल हो जाएगा, बिअस कहेंगे तो मारूफ हो जाएगा। अलम तर कैफ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फील। अलम यजअल, यज, यज जीम की आवाज़ टक्कर खा के दोबारा यज, यज। अलम यजअल कैदहुम फी तदलील। व अरसल, रा मोटा, व अरसल अलैहिम तयरन, तयरन, तयरन अबाबील। तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील। अक्सर लोग इसको गलत पढ़ के तरमीहिम पढ़ते हैं, तरमीहिम नहीं है, तरमीम। अगर तरमीहिम पढ़ते हैं आप तो मीम के बाद वाली या नहीं पढ़ रहे हैं आप, तरमीहिम नहीं है, तरमी। देखिए मीम के बाद या साकिन है और मीम पर ज़ेर है तो उसको खींचेंगे, तरमीहिम नहीं पढ़ेंगे, तरमीहिम पढ़ेंगे। तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फिम मअकूल। मा में झटका होगा, और झटका मतलब हल्का सा रुक जाएगी आवाज़। फजअलहुम कअस, अस साद मोटा इसलिए अस कहेंगे। फजअलहुम कअस्फिम मअकूल। जहाँ पर भी मीम पर तशदीद हो या नून पर तशदीद उसमें देर लगती है, लिहाजा फजअलहुम कअस्फिम मअकूल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिईलाफि कुरैश। अक्सर लोग गलत करते हैं, लिईलाफि, लिईलाफि नहीं है, लिईलाफि है। अगर आप लिईलाफि पढ़ रहे हैं तो या आप पढ़ ही नहीं रहे हैं, लाम पढ़ रहे हैं, हमज़ा पढ़ रहे हैं, अल्लाम खड़ा ला पढ़ रहे हैं, लिईलाफि पढ़ रहे हैं, तब लिईलाफि नहीं है कुरान में, लिईलाफि है, हमज़ा या ज़ेर ई है। तो लिईलाफि अगर पढ़ रहे हैं तो आप या को नहीं पढ़ रहे हैं, या को पढ़ना है। लिईलाफि कुरैश, कुरैश के बजाय कुरैश ये मारूफ कहलाएगा। ईलाफिहिम, इसको भी लोग कहते हैं इलाफिहिम। इलाफिहिम पढ़ रहे हैं अगर आप तो अलिफ पर ज़ेर पढ़ रहे हैं आप, और हालांकि अलिफ पर खड़ा ज़ेर है, ज़ेर होता तो इलाफिहिम होता, और खड़ा ज़ेर है तो ईलाफिहिम होगा। तो लिईलाफि कुरैश ईलाफिहिम रिहलतश्शिताई वस्सैफ। कोई लोग शितोई मोटा कर देते हैं, गलत है, शितो नहीं, शिताई वस्सैफ, स्वाद मोटा होगा। फल या अबुदू, फल लाम के बाद दोबारा नहीं आनी चाहिए,
فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. اب یعبدو کے واو کو کچھ لوگ نہیں پڑھتے ہیں. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ، فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ اگر پڑھ رہے ہیں تو واو نہیں پڑھ رہے ہیں آپ. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي، مد ہے اس پر، الَّذِي أَطْعَمَهُمْ، تا کی آواز دوبارہ، أَطْعَمَهُمْ مِن جوع. جو میں پورا زور واو پر ڈالنا ہے، ہونٹ پر. جو، لاسٹ میں عین نکلے گا، بیچ میں عین جو نہیں آنا چاہیے، جو نہیں. من جوع، لاسٹ میں عین. الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف، وآمنہم من خوف. خوف کے بجائے خوف، خوف مجہول ہوگا، خوف معروف ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارأیت الذی یکذب بالدین. ارأیت، حمزہ سختی سے نکلے گا. ارأیت، ارأیت الذی یکذب بالدین. اب کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، الذی کی یا کو کھینچنا چاہیے تو نہیں کھینچتے ہیں، یکذبو کے بو کو نہیں کھینچنا چاہیے تو یکذبو بالدین کر دیتے ہیں، غلط ہے. الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدع الیتیم. یہاں پر بھی غلطی ہوتی ہے، یدعل، یدعل پڑھتے ہیں، یعنی عین پر تشدید پڑھتے ہی نہیں ہے. یدعل نہیں ہے، یدعل ہے، اور تشدید کا مطلب سختی ہونی چاہیے. یدعل نہیں ہے، یدعل ہے. فذلک الذی یدع الیتیم ولا یحض، ضاد موٹا، ولا یحض علی طعام المسکین فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون. صاد موٹا، صلاتہم، ہم نرمی سے سینے سے. الذین هم عن صلاتهم ساہون الذین هم یراؤون. 5 الف کے برابر کھینچنا ہے، بڑا مد ہوگا، او کو بھی اتنا ہی کھینچنا ہے. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، عین ٹھیک سے نکالنا ہے. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ